قیت یوس زید حامد جو پسرور کا رہنے والا ہے, سیالکوٹ کی تحصیل ہے, اس سے قبل بھی سیالکوٹ کی عوام نے دو دفعہ اس کے گھر کا گھیراؤ کیا. پسرور بعد میں اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پابندی لگا دی, اور 6 تاریخ کو جب یہ قافلہ اسلام آباد سے روانہ ہوا تو یہ بیغیرت جب سیالکوٹ کی حدود بڈیانہ میں داخل ہوا تو بڈیانہ کے غلامان رسول نے اس پر انڈوں کی بارش کی اور مجبوراً اس کو واپس آنا پڑا, اور اسے یہ سمجھ آ گئی کہ اب سیالکوٹ کی سرزمین بھی میرے لیے تنگ ہو چکی ہے, اور سیالکوٹ میں بیٹھ کر ہم نے یہ مشورہ کیا تھا کہ اب یہ سیالکوٹ میں الیکشن لڑنا تو بڑی دور کی بات ہے, سیالکوٹ کی سرزمین پر کبھی یہ قدم بھی نہیں رکھے گا, کیونکہ یہ شہر سیالکوٹ حضرت امام علی الحق کا شہر ہے, یہ شہر سیالکوٹ ملا عبد الحکیم رحمت اللہ علیہ کا شہر ہے, یہ شہر شہر اقبال ہے, یہ شہر شہر ملا کمال الدین کا شہر ہے, یہ شہر پیر جماعت علی شاہ کا شہر ہے, یہ شہر محدث سیالکوٹی کا شہر ہے. اب یہ سیالکوٹ میں الیکشن تو کیا وہاں قدم بھی نہیں رکھے گا, کیونکہ وہاں غیرت مند لوگ بستے ہیں, نبی کے دیوانے بستے ہیں, نبی کے عاشق بستے ہیں, نبی کے نام پر مٹنے والے بستے ہیں. اس لیے میں سیالکوٹ کے غیرت مند مسلمانوں کو, غیرت مند سنیوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ سیالکوٹ کا ہر روڈ کل بند ہو جانا چاہیے. یہاں سے میں نے ٹیلی فون کیا تو تقریباً میں نے تمام تحصیلوں پسرور, سمریال, سیالکوٹ اور پھر دستہ, ان چاروں تحصیلوں کے لوگوں کو پیغام دیا, اور انہوں نے کہا انشاءاللہ امیر صاحب آپ دیکھیں گے کہ یہ چاروں طرف سے سیالکوٹ بند نظر آئے گا. تو الحمدللہ میں اپنے قائد محترم کا حکم سیالکوٹ کی سرزمین تک پہنچا دیا ہے, اور انشاءاللہ کل جمعہ کی نماز کے بعد دیکھیں گے کہ سیالکوٹ سے کیسا پیغام آتا ہے. میں انہی الفاظ کے ساتھ اپنے قائد محترم سے یہ عہد کرتا ہوں کہ سیالکوٹ کے غیرت مند مسلمان آپ کے ایک اشارے پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ناموس پر مر مٹنے کے لیے آپ کے شانہ بشانہ تیار ہیں. وبا علیہ ماشاءاللہ رام پنڈی کے جو احباب اس وقت ہمیں سن رہے ہیں ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ مجاہد ملت محمد شفیق قادری صاحب جو صدر ہیں بزم رضا پاکستان کے, انہوں نے تحریک لبیک پاکستان اور بزم رضا پاکستان کے زیر اہتمام کل تحفظ ختم نبوت مارچ کا اعلان کیا ہے, اور یہ لوگ مساجد سے نکل کر مین روڈ پیر بدائی پر آئیں گے اور منڈی موڑ کو ہمیشہ کے لیے یہ جام کریں گے. اس لیے کل ان وزیروں کو یہ جو چور راستوں سے دائیں بائیں جا رہے ہیں یہ بھی بند ہونے جا رہے ہیں. یہ روڈ سارے غلامان مصطفیٰ جو ہیں وہ بند کرنے لگے ہیں. میں اس موقع پر آپ حضرات سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ آپ ہماری سوشل میڈیا کی ٹیم جو رزی میڈیا کی ٹیم ہے ان کے لیے بھی خصوصی دعا کیا کریں. ان نوجوانوں نے ہمیشہ ہمارا پیغام پہنچانے میں بڑا کردار ادا کیا ہے,
ये हमारी रीढ़ की हड्डी है। जब हर तरफ से मीडिया पर पाबंदी है, ये आपके पैगाम को पूरी दुनिया में फैला रहे हैं और इन्हीं की वजह से आज अमेरिका से भी हमें फोन आ रहे हैं कि अमेरिका के मुसलमान भी आपके साथ खड़े हैं। ताजदार मदीना के गुलामों, आपके लिए दुआएं हर जगह से हो रही है और लोग कह रहे हैं कि खत्म नबूवत के लिए अमेरिका के गयूर सुन्नी भी आपके साथ खड़े हैं। इसलिए इनके लिए भी आप दुआ करें और मेरी इनसे गुजारिश है कि जब भी नारे लगे, आप दाएं बाएं कैमरे घुमाकर उन लोगों को बताएं कि इस्लामाबाद की यख बस्ता हवाओं में बगैर साहिबा के कमली वाले के गुलाम कितनी तादाद में बैठे हुए। और निजी मीडिया के साथ दीगर हमारे आले सुन्नत के जितने सोशल मीडिया के पेज हैं, मुझे सबके नाम नहीं आते, मैं किसी एक का नूम किसी का रह जाए तो तमाम जितने पेज हैं, अल्लाह ताला सब पर अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए। मैं और मेरा कायद और मेरी जमात आपको कुछ नहीं दे सकते, आप जो कर रहे हैं इसका अजर ताजदार मदीना की बारगाह से मिलेगा और वही आपको अजर देंगे। मुदस्सर शरीफ कादरी साहब जो शागिर्द रशीद हैं पेशवाए अहले सुन्नत के, वो तराना पेश करेंगे और फिर क़िबला अमीर अल मुजाहिदीन का खिताब। जिंदाबाद। दो भैया को अब आपने तैयार हो जाने, क्योंकि मेरे पास ड्रैक हमारे महबूब कायद हुजूर अमीरुल मुजाहिदीन कायद मिल्लत इस्लामिया आपका खिताब होगा और आपने अपने जागने का सबूत देना है और डीचो की याद को दोबारा जिंदा करना है और उठ के मेरे साथ पढ़ना है। ए तनवी नबीदा है मेरा मनवी नबीदा, सभी लोग उठ के ए तनवी नबीदा है मेरा मन, हाथों को झंडे बना के बोले ए तनवी नबीदा है मेरा मन, बोलो तनवी नबीदा है मेरा मनवी नबीदा, हर बंदा बोले ए तनवी नबीदा है मेरा मनवी नबीदा, ए तनवी नबीदा है मेरा मनवी, और जो उठ सकता है जमीन से जंप लगा के बोले ए तनवी नबीदा है मेरा नबीदा, बोलो तनवी नबीदा है मेरा मनवी नबीदा, ए जान नबी लिए ए जान नबी लिए मननवी नबीदा, तनवी नबीदा है मेरा मनवी नबीदा, हाँ तनवी नबीदा है मेरा मनवी नबीदा, बोलो तनवी नबीदा। अभी सभी दोस्तों ने हाथ नहीं उठाए, अपने हाथों को झंडा बना के, यारो किसी के हाथ नून लीग के लिए, किसी के पीटीआई के लिए, लेकिन कुर्बान जाऊं तुम्हारे मुकद्दर पे, तुम्हारे हाथ मदीने के ताजदार के लिए। तो हाथों को झंडा बना के कोई बंदा शर्माए ना, झिझके नहीं, मिलके कहे ए तनवी नबीदा है मेरा मनवी नबीदा, बोलो तनवी नबीदा। और जन्नत दे नौजवान दे सरदार ने जड़े कजो सुभान अल्लाह, जन्नत दे नौजवान दे सरदार ने जड़े, जन्नत दे नौजवान दे सरदार ने जड़े, जन्नत दे नौजवान दे सरदार ने जड़े, ओ हुसैन नबी दा है, हुसैन नबी दा है, हसन भी नबी दा, तनवी नबी मेरा मनवी नबीदा, बोलो तनवी नबीदा। और अल्लाह करीम ने अपने महबूब करीम को बेशुमार शान अता फरमाई है, जिस तरह हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म नाज पे कभी मक्खी नहीं बैठी, जिस तरह हुजूर मुस्कुराते तो आपके दांतों से नूर निकलता, इसी तरह रब ने अपने महबूब का साया नहीं बनाया। और साया जिना खुदा नु गवारा नहीं, सुनो कह दियो सुभान अल्लाह, बुलंदवा से कह दिए सुभान अल्लाह, साया जिदा खुदा नु गवारा नहीं, सुनो साया जिदा खुदा नु गवारा।
आप भी पढ़े मिलके साया जीदा खुदा नू गवारा नहीं सुनो, साया जीदा खुदा नू गवारा नहीं सुनो, जात नबी पाक दी, जात नबी पाक दी बननी नबी दा तनवी नबी पूछ पर जाए तनवी नबी सभी ये तनवी नबी बुलंद आवाज से सबने कहना यार रसूल अल्लाह यार रसूल अल्लाह यार पीछे तक हर बंदा बोले यार रसूल अल्लाह यार रसूल अल्लाह यार हक दिए पहचान नारा लबे यार रसूल अल्लाह लबे लबे हक दिए पहचान लारा लपे यार रसूल अल्लाह यार रसूल अल्लाह हर महफिल दी शान लारा लपे यार हर बंदा बोले यार रसूल अल्लाह यार रसूल अल्लाह हर बंदा मेरे साथ मिल के पड़ेगा ए नारा मुमताज विला ए नारा मुमताज विला बोलो ए नारा मुमताज विला दुश्मन आपदा मार गिराए ए नारा मुमताज विला दुश्मन आपदा मार गिराए कुवत दी नहीं मान नारा लबे या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह की सारे नारे की शान क्या ए नारा इरफाते आला इसी का नारा पता नहीं उसका कायद सुनता के नहीं मुंडी वालों का कायद उसका नारा सुनता के नहीं और पीटीआई वालों का नारा उनका कायद सुनता के नहीं लेकिन कुर्बान जाओ आज को तुम्हारा नारा मदीने के ताजदार सुनते हैं मिलके या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह ए नारा इरफाते आला ए नारा इरफाते आला ए नारा इरफाते आला सुनता है सुन कमली वाला सुनता है सुन कमली वाला सुनता है रब रहमान लबे या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह दाता साहब दे शहर च गजदे दाता साहब दे शहर च गजदे रिदवी साहब दे मुंह जचदे रिदवी साहब दे मुंह जचदे नस जांदे ने शैतान लारा लबे या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह काजा नेक दे दर ते पाए काजा नेक दे दर तो पाए पीर फजल ने आप सिखाए पीर फजल ने आप सिखाए फैज दिए जिंद जान लारा लबे या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह एक मिनट तो बुलंद आवाज से कह दीजिए लबे लबे या रसूल अल्लाह लबे या रसूल अल्लाह हाथ बुलंद करके लबे लबे या रसूल अल्लाह लबे लबे या रसूल अल्लाह लबे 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 या रसूल अल्लाह लबे हाजिर हाजिर हो जाओ अब करोड़ों दिलों की धड़कन नौजवान किधर गया जब मैं नाचरी बहुत السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ والا آلک و صحابک یا حبیب اللہ نبی پاک نال نہیں جے تیرا رفت درشتہ
دس پھر خدا دا تو کی لگنا ہے نبی پاک نال نہیں جے تیرا الفت دا رشتہ دس پھر خدا دا تو کی لگنا ہے جے میرے آقا دی مرضی تے مرضی نہیں تیری او چلیا رضا دا تو کی لگنا ہے دن رات ویکھے تو حورا دے سپنے اے سپنے نے تیرے کسورا دے سپنے دن رات ویکھے تو حورا دے سپنے اے سپنے نے تیرے کسورا مدینے دی مٹی دا سرما نہیں پایا بہشتا دی جادا تو کی لگنا ہے نبی پاک نال نہیں جے تیرا الفت دا رشتہ دس پھر خدا دا تو کی لگنا ہے مسکین جدوں دے میں قیامت دا آیا بے ادبا بے قدرا نو مولا بلایا مسکین جدوں دے میں قیامت دا آیا بے ادبا بے قدرا نو مولا پکڑ کے اس دن فرشتے کہیں گے پر عمر شفادہ تو کی لگنا ہے کنوں پکڑ کے اس دن فرشتے کہیں گے پر عمر شفادہ تو کی لگنا ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب الحمدللہ ہم سب سرکار کے نوکر جا پہ حاضر ہیں تو یہ ترانہ بھی ایسا ہی ہے تمام احباب ہاتھ بلند کر کے اظہار کریں گے انشاءاللہ دنیا کے کسی کام میں ناکام نہیں ہوں دنیا کے کسی کام میں ناکام نہیں ہوں سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہو کوئی ہاتھ پورے بلند کر کے یزیدی گوتوں کو یہ بتانا ہے لہرا کے کہہ دیجیے سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو دنیا کے کسی کام میں ناکام نہیں ہو دنیا کے کسی کام میں ناکام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں
सहरा कहूँ गदा मेरी पहचान यही है, सहरा कहूँ गदा मेरी पहचान यही है, मैं पंजतनी हूँ मेरा ईमान यही है, मैं पंजतनी हूँ मेरा ईमान यही है। और ये बात बड़े फख्र से शायर लिखते हैं कि मुनकिर जिसे पी जाए, मुनकिर जिसे पी जाए मैं वो जाम नहीं हूँ। दोनों हाथ उठा के सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हूँ, सरकार का नौकर हूँ कोई आम नहीं हूँ। حکومت کے غنڈوں ایک اور اعلان سن لو، رحیم آباد، سر سید چوک، ندیم آباد، چوک چراغ دین، مقبول آباد، جھنڈا چیچی سے جمعہ کے بعد ریلی نکالی جائے گی، تمام احباب ریلی کی شکل میں شامل ہوں، جس سے کچہری چوک اور ایئرپورٹ روڈ بند کر دی جائے گی۔ آپ نے کیا سمجھا تھا کہ یہ مرد قلندر جہاں بیٹھا ہے صرف یہی بندے اس کے سامنے ہیں؟ یہ پورے پاکستان کے جو دلوں کی دھڑکن ہے، یاد رکھنا، یہ ملک پاکستان، میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ پوری دنیا سے اب انشاءاللہ حضور کے غلاموں کے دلوں کی یہ دھڑکن ہے۔ آپ نے کیا سمجھے کہ یہاں بیٹھے ہوئے پاس یہی ہے؟ کل آپ دیکھنا تماشا انشاءاللہ ہوتا کیا ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا، دیکھو دیکھو کون آیا، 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 تاجدار ختم نبوت، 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 پاکستان کا مطلب کیا۔ میں آپ کو سچی بات بتاؤں، جتنے ایجنسیوں والے بیٹھے ہیں نا، میں سب کو پہچانتا ہوں، اللہ اللہ،
دیکھ کے پڑھ رہے ہمیں بےچارے بیٹھے کدھر ادھر دل کدھر ادھر ہوتا ہے چیکو پائی بس کرو بڑی ہو گئی یہ نوکری کی کرنی جیسے حضور کے غلامن کی چبل ڈیڑھ سو جا کے رپورٹ دے دو کمیونیوں کا کل تو سچی کرو نہ جا کر بے شرمو آخر ایک دن بڑا بڑا ڈال ہے کر جائے یار کی کر رہے ہیں آج خزانے پڑھے جا نمازے پڑھے جا خزانے نہیں کی نمازے ہاں ہاں جی توجہ خزانے انہی کی نمازے انہی حضرت پیر دیدار علی شاہ صاحب دے کول ایک طالب علم پڑھدا سی غلام رسول وہ نس کے تے انہاں کول چلا گیا جڑے غلامی رسول دے منکر سن انہاں پوچھو کی نام ہے انہاں کے غلام رسول انہاں کہیا تے مشرق والا نام ہے انہاں بدل کے تے عبداللہ رکھ دتا جنہ غازی المدین دا جنازہ پڑھایا بابے ہوراں نے اور جب بابے ہوراں نوں پتہ لگیا تے آپ نے اس طالب علم نوں خط لکھیا فرمایا غلام رسول منکر ہوئے ہوں جاؤ پڑھے ہوں عبداللہ غلام رسول منکر ہوئے ہوں جا بنے ہوں عبداللہ جے نہ ہو سی غلام رسول کی بن سی عبداللہ کم از کم بحثیت مسلمان کو ضرور بنتا چلو ساری زندگی پر ہمیں کھڑی ہوتی تھوڑا تو کم سی تھی جا کہتے ہو تو لکھن دنیا بیٹھی ہاں یہ ایک ایک شیر جڑا وہ لکھن کے برابر ہے جب خالد بن ولید کمت منگی نا صدیق اکبر کو کہ آپ نے چار صحابہ بھیجے انہوں نے کہا کندھے چار ہزار چاہیے بندے انہیں چار بھیجے تو نال ایک روکا بھیجا جب انہیں ویکیا بندے چار آئے تو انہیں کہا میں تو حکومت منگی صدیق اکبر کو انہوں نے کہا انہیں خط بھی دیتا ہے جب خط کھولیا تو فرمایا جب میں چار جنے بھیج رہا ہوں نا انہیں ہر جنا ہزار کے برابر کم از کم یار اسی اور اسی جنہ دا کم کر رہے ہیں وہ جانے انہوں دا کم جانے اسی تے آ بیٹھے نا اسی تے آ بیٹھے اگلا ہاں ساڈا انجام جڑا وہ ساڈے ذمے نہیں ہاں جی نہ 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 ساڈا انجام وہ جانے رب جانے دا حبیب جانے سمجھ آئی نا بات اٹھ تلوار حضور حکم تو دو گھوڑے سمندر بھی سٹ دے کمال ہے بات یہ گلا لوگ اے نہیں کرتے سن اگر جو تر رل میں ہوتا سی گھروں بھی میں نہیں نکلنا تو گلا بڑی بڑی کرنی ہاں جناب میں ایسی آزمایا نہیں تھی میں پڑھنا صرف ایک گل کرنا کہ تسی مخبریاں انڈیا دیا تھا نہ کر سکتے وہ تھوڑے گھر جا کے انہوں بندے کتنے وہ جناب وہ تو خود کش کروائے مری بھی تھوڑے وزیر اعظم نے آ کے خفیہ ملے آپ اس کو تو تھوڑی ایجنسیاں سٹیاں رہی ہیں سمجھ آئی نا بات اور بش ہوتے ستائی فوجی سارے شہید کروا گیا افغانستان دے بارڈر پہ ادو تو تھی ستے رہے سارے اتنے لکھ رہے میں ویک رہا وہ سارے مینو پہچان لوا پھر مینو پہچان پھر سانو دیکھ چلو پردوں میں چھپا ہو تو چشمے بینا دیکھ لیتی ہے پردوں میں چھپا ہو تو چشمے بینا دیکھ لیتی ہے اور زمانے کی طبیعت کا تقاضا دیکھ لیتی ہے ایک بار کسی کمینا بکواس کر رہا کہنا جی ڈیڑھ سو بندہ تو
ਛੁੱਟੀ ਬਦਲਾਂਤੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਮ ਹੈ ਮਾਲਕ ਲਿਖੀ ਜਾਏਗੀ ਦਲੀਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਤਨਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਲਾਹੌਰ ਮੇਰੇ ਜੋ ਬੰਦਾ ਕਮਰ ਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਹੋਵੇ ਤੇ ਟਰਾਲੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਬਹਿ ਕੇ ਆਵੇ ਤੋੜੋ ਤੋੜ ਤੋੜੋ ਤੋੜ ਮੇਰੀ ਕਮਰ ਬਿਲਕੁਲ ਹਿਲ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਟੰਗ ਵੀ ਹਿਲ ਗਏ ਹੋਣੇ ਚਾੜਦੇ ਟਰਾਲੇ ਦੇ ਫਿਰ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਫਿਰ ਰਾਜਨ ਜੀ ਆਉਂਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਉਸ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਖੁੱਲ ਕੇ ਉਹ ਟੰਗ ਟੁੱਟ ਜਾ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਣਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਇਤਨੇ ਕਦਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਸਿਆਸੀ ਮਕਾਸਦ ਰੱਖਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇਮਰਾਨ ਦੀ ਚਗਲਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਪਦਕਾਰੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਪਦਕਾਰੀਆਂ ਨਾ ਆਉਂਦੀਆਂ ਜਿਤਨੀਆਂ ਪਦਕਾਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਮ ਅਮਾਲ ਵਿੱਚ ਲਿਖੀਆਂ ਜਾਣੀਆਂ ਉਸ ਵਕਤ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਖੁਫੀਆ ਏਜੰਸੀਆਂ ਸਨ ਖੁਦ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀਆਂ ਇੱਥੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਮੁਸਤਫਾ ਆਵੇ ਇੱਥੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਦਾ ਦੀਨ ਆਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸਲਮ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਰਹੇ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ ਕਿ ਅਬ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਕੁਛ ਔਰ ਹੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਆ ਬੈਠੇ ਸੀ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਤਾਕਤ ਦਾ ਕੋਈ ਮਾਣ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਉੱਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇ ਕੇ ਜਾਣਾ ਅਸੀਂ ਇਹ ਮੁਲਕ ਸਾਡਾ ਹੈ ਸਮਝੋ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਆਉਂਦਾ ਭਾਈ ਜੀ ਉਹ ਵਹਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਖਾਦਮ ਤਕਰੀਰ ਕਰਨ ਆਇਆ ਥਾ ਤੋ ਤਾਂ ਵਹਾਂ ਸੌ ਬੰਦਾ ਮੌਜੂਦ ਥਾ ਪੁੱਤਰੋ ਸੌ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਕਾ ਗੁਜ਼ਰ ਕੰਮ ਅਜ਼ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੰਮ ਅਜ਼ ਕੰਮ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੈਸਲਾ ਬਾਅਦ ਵਾਲੇ ਭੋਗੀ ਕਾਰਡ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਅੱਪਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਦੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਅੱਪਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਦੇ ਕਿ ਹੋਏ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਚਾਰ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਜੋ ਧੋਬੀ ਕਾਰਡ ਮੰਜ਼ਰ ਬਣਿਆ ਇਹ ਜੇ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਕੀ ਬਣ ਜਾਣਾ ਲੇਕਿਨ ਕਮੀਨਿਓ ਤੁਸੀਂ ਤਨਖਾਹਾਂ ਦੀ ਖਾਤਰ ਝੂਠ ਮਾਰਦੇ ਹੋ ਗਲਤ ਜਾ ਕੇ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਦੇ ਦਿਓ ਜਣਾ ਤੇ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗੱਲ ਤੇ ਸੱਚੀ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਤਾਂ ਵੱਡਾ ਕਮੀਨਾ ਹੁੰਦਾ ਅੱਜ ਉਹ ਤਾਂ ਵੱਡਾ ਲਾਂਤੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਝੂਠ ਬੋਲੇ ਤੇ ਝੂਠ ਲਿਖੇ ਅਸਿਦ ਕਾ ਮਾਨਾ ਤੋ ਮਲਕ ਸੱਚ ਤੇ ਲਿਖੋ ਨਾ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਉਹ ਬਾਬੜ ਵੇਖਿਆ ਉਸ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਨੇ ਅਗਰ ਸਮੁੰਦਰ ਦੀ ਤਰਫ ਰੁਖ ਕੀਤਾ ਤੇ ਸਮੁੰਦਰ ਵੀ ਅੱਜ ਹਟ ਜਾਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਆ ਰਿਹਾ ਜਿੰਦਾ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਉਹ ਮੌਲਾਨਾ ਮੇਰੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕਰ ਰਹੇ ਅਸੀਂ ਰਿਪੋਰਟ ਸਹੀ ਦਿੱਤੀ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਪਰੀ ਫਿਰ ਉਹ ਲਾਂਤੀ ਇਤਨੇ ਵੱਡੇ ਅਹੁਦੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਬਕਵਾਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ 150 ਬੰਦਾ ਹੈ ਕੱਲ੍ਹ ਉਹ ਆ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਅਸਤੀਫੇ ਦਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕਰੇ ਤੂੰ ਕੋਈ ਭੌਂਕੇਗਾ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਅਸਤੀਫੇ ਦਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਹੋਏਗਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਜੱਲਿਆ ਭਾਈ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਅਸਤੀਫੇ ਦਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਈਏ ਉਹ ਤੇ ਭੌਂਕਿਆ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਾਂ 150 ਹੋਵੇ ਜਾਂ 1 ਹੋਵੇ ਇਮਾਨ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਹਾਂਜੀ ਅਬੂ ਮੁਸਲਿਮ ਖੌਲਾਨੀ ਤੇ ਅਸਵਦ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਸਨ ਹੁਣ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਸਨ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਤੇ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਸਨ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਤੂੰ ਦੇ ਤੂੰ ਤਾਦਾਦ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਨਾ ਹਾਂਜੀ ਤੂੰ ਤੇ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਸਨ ਅਬੂ ਮੁਸਲਿਮ ਖੌਲਾਨੀ ਅਸਵਦ ਅੰਸੀ ਨੇ ਫਰਮਾ ਉਹ ਕਹਿਣਾ ਮੈਂ ਕੌਣ ਹਾਂ ਫਰਮਾ ਕੁੱਤੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਜ਼ੂਰ ਕੌਣ ਹਾਂ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਜੀ ਤੂੰ ਤਾਦਾਦ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ ਅੱਗੇ ਖੜਿਆ ਖੜਿਆ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਹਾਂਜੀ ਅਰੇ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਆਪ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਖੁਦ ਜਾਣਾ ਵੇਖਦਾ ਕਿਹੜੀ ਅੱਗ ਮੈਨੂੰ ਜਲਾਉਂਦੀ ਜਲਾ ਅੱਗੇ ਖੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਅਸਵਦਨ ਸੀ ਦੇ ਯਾਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹ ਇਸ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਭੇਜਦੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚਪਲ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ ਉਹਨਾਂ ਮਾਂ ਇਤਨੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਕਾਣੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਬਸ ਉਸ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਜਿਤਨੀ ਕਾਣੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤੀਆਂ
پھر کہتے ہیں انہیں اینج کیا پھر حضور نے اینج فرما کون ہوتا ہے سمجھ آئی نا بات اے تے ساڈے شاہد چشتی صاحب جڑا موتر کیتا نا ایتھے جناب فیض آباد قادیانی تو اودے برابر بھی کوئی نہیں تسی کتے چ گل لے جا کے کتے کرو کانے نے یہ کہا تو کانے نے یہ کہا خطیب الاسلام بھی آ کے واہ ہاں جی نہیں نہیں تھوڑے آگری بالکل کم از کم تاریخ اسلام نہیں پڑھی کیوں جی یہ کی ہوا جی حضرت بلال کلے سن روزانہ اٹھتے سن تو کی کہتے جی بلال نال 100 بندہ ہوں تو پھر اینج ہونا یہ تو چبڑ پڑا ہے 150 بندہ کوئی تو چبڑ مار تو پھر تیرے واسطے بھی آ جاؤں جی تین شوق ہے پتر تو بکواس کر پھر ویکھی کل تیرے نال کی کرنا غیرت کر کوئی شرم کر بندہ میرے آقا نے فرمایا ان ادرک الناس من کلام النبوت الاولى اذا لم تستحي فاصنع ما شئت حضور نے فرمایا آدم علیہ السلام تو لے کے میرے تک ہر نبی نے ایک گل اپنی امت نہ ضرور کی تھی کہ جدو بندہ بے حیا ہو جائے پھر جو مرضی کر دے ہر نبی نے ایک گل ضرور دسی حضور نے کم از کم کوئی حیات شریف بھی نہ رکھو تو مسلمان ہو تو مسلمان دے گھر پیدا ہو تسی کی چاہتے ہو تسی سانو دسو تسی کی چاہتے ہو اسی تو کی کری ہو اسی ایک مسلمان سارے آئے ہو اے بڑے بڑے علماء مشائخ صوفیاء جنہ دے سانس جڑے وہ بھی بڑے قیمتی اے آ کے بیٹھے جناب لاہوروں چلے تے کنٹینر تے بیٹھے نہ انہوں نے جناب کھانے دا پتہ نہ پینے دا پتہ میں تسی میرے کو کیوں کوئی کہور سن دے ہو گل ہاں جی میں صحیح گل کر رہا ہوں تمہارا تسی اے جڑے کم جے تساں سب رپورٹ دتی صحیح ایجنسی والے تے پھر تسی بری ہو پھر میں تواڈے نال جتنی گلاں کیتیاں میں اودی کرنا پھر بعد جے بنا ہو ظاہر بات ہے پھر تے تسی شیر ہو تسی رپورٹ بڑھا چڑھا کے بھی نہ دتی اصلی دے دیو انہوں نے کہو کہ اسی جڑے اوتھے ویکھ آئے نا جوش تے جذبہ ہاں جی اے تے کوئی دوبارہ پھر سے بارہ پھر جم کے آوے نا تسی لوگوں نے پیسے بچھا کے تے لوگوں نے سواؤ نہ ہوتے روزانہ کہ سویرے اٹھ کے کہو جی نہ ماں چڑی کو کہو ماں چڑی زندہ باد وہ بغیر پیسے تو بغیر روٹیاں تو بغیر چرگے تو آئے بیٹھے تھے وہ ادھی رات بارہ بجے بھی وہ نعرے لا رہے سن پتہ لگا کہ ہوں اٹھ کے شیر شروع ہو گیا ابو مسلم خولانی مدینہ پاک چلے گئے سیدھے جا کے حضور دی بارگاہ وچ حاضری دیتی حضور غلام پیرا دے کے آ گیا کیوں جی فصلا الی ساریۃ من سوار المسجد مسجد نبی شریف کے ایک ستون کے سامنے نماز پڑھن لگ پائے اتنی دیر ہے حضرت عمر آ گئے فبصر بہ عمر حضرت عمر ویکھیا بھی چہرے تے پتہ لگنا بھی ہنے جنا کوئی ڈاڈا پیرا دے کے آیا جب انہوں نے سلام پھیریا نا تو آپ نے فرمایا وہ جڑیا کتوں آیا انہوں نے کہا من الیمن آپ نے فرمایا ما فعل اللہ بصاحب الذی حرک بالنار فلم تدرہ نہ وہ جڑیا اس سارے یار نو جاننا جنہوں اگ سٹیا گیا تو اگ نو کچھ نہیں کیا آپ نے حضرت عمر نے پوچھا اور آپ نے فرمایا ذاکا عبداللہ بن ایوب اور نہ او دا نا عبداللہ بن ایوب ہے جب انہوں نے گل کیتی نا تو انہوں نے چہرے تو جی میں تسی یہ نعرے لائے نہ کہ تہاڈے چہرے چ انج نور انج انج کر رہے سی کیونکہ حضور دا پہرے واسطے تسی نعرے لا رہے سی نا انہوں نے جب چہرے چ نور نکلا نا تو حضرت عمر فرمان لگے نشبتک باللہ انت ہوا آپ نے فرمایا میں تینوں اللہ دی قسم دے کے کہنا تو ہی تے میں قال اللهم نعم انا کہا ہاں جی ہاں جی میں ہی اجرا میں ہی کیوں جی حضرت عمر نے پھر کی کیتا فقبل ما بین عینے حضرت عمر اٹھے تو فرمایا واہ واہ چڑیا اور حضور دی ختم ابو ایڈا بڑا پیرا دے کے آیا حضرت عمر پھر انہاں دی ایتھے بوسا دیتا ایتھے کرتا
ثم جاء به الى ابي بكر الصديق فاجلسه بينه وبين ابي بكر الصديق. خدا دا شکر کرو اے شہرو تسی تے آئے بیٹھے ہو. حضرت عمر دے بندے نے گل کیتی عقل تے مک جاندی کیوں جی, ایک طرف افضل الخلق بہادر رسول بیٹھے, دوسری طرف حضرت عمر بیٹھے, درمیان وچ ابو مسلم خولانی نو بٹھایا. فرمایا دس ہوئے چڑھیا پھر کیویں پیرا دے کے آیا, کیویں دس ہوئے پھر کیویں اگ وچ گیا, پھر اگ وچ باہر کیویں آیا تو. اسی ایویں بہ کے تقریرا علماء نہیں کر رہے تھے, ایویں بہ کے گلا نہیں کر رہے. ہاں جی اگلی گل تو پھر عقل مک جاندی. حضرت عمر کل کی کیتی, الحمدللہ الذی لم یمتنی حتی ارانی من امت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم من فعل به کما فعل بابراہیم خلیل الرحمن. حضرت عمر شکر کیتا, جلیو خالی اس بندے نو ویکھن ورتا تسی کتنے خوش نصیب ہو کہ تسی آج ختم نبوت تے بذات خود پیرا دین آئے بیٹھے. گل اگلی کرنا ہے, نہیں میری تقریر مکے تو کوئی اینجی جناب سیر سپٹے واسطے جڑ رہا, میری تقریر تو بعد پھر ایسے ہی اینجی ہو جانا ہے. لو جو لیٹر لگیا ہاں, اس تو بعد جڑا افری تفری مچائے گا انہیں پھر میرے ابو مسلم خولانی کا میں واقعہ سنا, انہیں میری گلا سمجھیا ہاں اتھی ہیں جو انہیں کہا بس جی. حضرت عمر پتہ ہے کی دعا کی تھی, صدیق اکبر نال بیٹھے سن, آپ نے کی گل کی تھی, یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو میں اس وقت تک موت نہیں دیتی جدو تک تو میں رسول اللہ دی امت ایسا جڑا نہیں بکھایا جڑا ختم نبوت دی خاطر اگ چکیا, تو پھر اگ نے انہیں کچھ نہیں کیا. فتقدم على ابي بكر, پھر ابو مسلم خولانی جس انداز نہ بٹھائے ہوئے سی دوویں شیخین نے, وہ تو پانی پانی ہو گیا. پھر اگے ہونا سے صدیق اکبر نے کہا جناب دعا منگو. گل صدیق اکبر کے کی تھی, قدر نبی دا ایک ہی جانے دنیا دا. صدیق اکبر افضل الخلق بہادر رسول ہون دے باوجود جنہاں دی ایک نیکی حضرت عمر فرماندے سن لیلۃ ابی بکر خیر من آل عمر. فرمایا عمر تے ایک طرف اوپر تا, عمر دا خاندان بھی ایک طرف ہو جائے پھر بھی غار والی نیکی صدیق دی افضل اور اعلی. صدیق صدیق اگے ہونا کہ جناب ایڈیا وڈیا شانہ دے مالک ہو, دعا تے منگ دے ابو مسلم خولانی واسطے. گل کی تھی میری اپنی بس ہو جاتی, جی اندر کچھ ہوئے تو واقعی بس ہو جاتی. میں انما انتا حق میں نہیں آج صدیق دعا نہیں کرے گا, آج تو صدیق اکبر واسطے دعا کرے گا. قدر نبی دا ایک ہی جانا, قدر نبی دا ایک ہی جانا, قدر نبی دا ایک ہی جانن, قدر نبی دا ایک ہی جانن. سارے بولو نا کمینے دا لفظ تے بولو نا, کمینے دا تے بولو, قدر نبی دا ایک ہی جانن, وہ سارے ہی آ گئے. قدر نبی دا ایک ہی جانن, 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 قدر نبی دا جانن والے سو گئے وچ مدینے. سبحان اللہ. تابعین ابو مسلم خولانی تابعی, آپ نے گل کی تھی, فرمایا انت حق بها, میں نے نہیں آج صدیق تہاڈے واسطے دعا نہیں کروں گی, آج تسی صدیق واسطے دعا کرو گے. انما انت القیت فی النار فلم تحترق, نو جنیا اگ ختم نبوت دی خاطر تینو سٹیا گیا, اگ نے تینو کچھ نہیں کیا, آج تو ساڈے واسطے دعا کر. ختم نبوت دا پیرا کتنا بڑا, اس واسطے تسی بڑے خوش نصیب ہو
ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹਾਂ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਵੇਰੇ ਫਿਰ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਹੋਏਗੀ ਹਜ਼ਰਤ ਹਬੀਬ ਬਿਨ ਜ਼ਾਇਦ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਏਗੀ ਫਿਰ ਸਵੇਰੇ ਗੱਲ ਹੋਏਗੀ ਹਾਂਜੀ ਫਿਰ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲਵੀ ਕੀ ਕਿਹਾ ਬਾਰਗਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲਲਾ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਆਲਮ ਤਨਾ ਕਾਬਨਾ ਕੁੱਤਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਆਨ ਹਾਏ ਰੇ ਮੈਂ ਸਤਾਰ ਉਹ ਫਿਰ ਗੱਲ ਹੋਗੀ ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਖਤੀਬ ਉਲ ਇਸਲਾਮ ਸਾਹਿਬ ਸਲਾਮ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਅਲਾਮਾ ਕਾਫੀ ਦਾ ਕਲਾਮ ਪੜ੍ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਫਿਰ ਬੋਲੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਬੋਲੇ ਫਿਰ ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜੀ ਆਦਤ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਸੁਣਿਆ ਕਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਜਾ ਖੜਕਾਏ ਖਾਤੂਨ ਨੇ ਚਾਰੋ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕੁੱਲੋ ਮੁਸੀਬਤ ਜਲਨ ਲੇਕਿਨ ਫਲਮ ਯਬਲੁ ਮਾ ਹੁਵਾ ਹੱਕੁ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਇਤਨਾ ਵੱਡਾ ਕਿ ਸਹਾਬਾ ਵੀ ਅਦਾ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਇਹ ਮਤ ਕੋਈ ਸਮਝੇ ایسے جناب تھوڑی دیر زمین تے لیٹن نا یا مولی خادم جناب بیٹھ کے تھے بھی قسم دے کھانے کھا کے چالے تے بیٹھ کے بڑی کمائی کر رہا فرمایا ما احد من البشر یتیق القیامة بحقه ہی امام تقی الدین صبح کی قلم توڑ دیتا فرمایا جن ایڈے وڈے وڈے بوجھ چاہے اس دے باوجود حضور دا حق ادا نہ کر سکے پھر کائنات وچ ہور کیڑا ہے جڑا حضور دا حق ادا کر قدر نبی دا ایک ہی جانن دنیا دار کمینے قدر نبی دا ایک ہی جانن دنیا دار کمینے قدر نبی دا ایک ہی جانن دنیا دار کمینے قدر نبی دا ایک ہی جانن دنیا دار کمینے قدر نبی دا جانن والے سوہے وچ مدینے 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 اسی نال ایک ختم نبوت دا مسئلہ بھی حل کر ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਜਿਹਾ ਨਾ ਹੰਜਾਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਵੀ ਹੋਣੀ ਮੇਰੇ ਜਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਅਸਾਂ ਹਕੀਕਤ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਹਿਫਿਲ ਵਿੱਚ ਆਵੇ ਤੇ ਵਾਪਸ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸੇ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਨਾਂ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਨਾਂ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਉਸ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਪਸੀਨਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਦੋਂ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦਾ ਨਾਂ ਆਇਆ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਜਿਸਮ ਵਿੱਚ ਕੱਪ ਕੱਪੀ ਪਾਣੀ ਹੋ ਗਏ ਇਹ ਜਦੋਂ ਤਸੀਅਤ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਉਮਤ ਤੇ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਨਾ ਉਸ ਦਿਨ ਫਿਰ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਠਹਿਰ ਨਹੀਂ ਸਕੇਗੀ ਜ਼ਾਂ ਕਿ ਮਿਲਤ ਰਾ ਹਯਾ ਤਜ਼ਿਸ਼ਕੀ ਉਸ ਔਰ ਬਰਗੋ ਸਾਜ਼ੇ ਕਾਇਨਾਤ ਤਜ਼ਿਸ਼ਕੀ ਉਸ ਸਿਦਕੇ ਖਲੀਲ ਵੀ ਐਸ਼ ਔਰ ਸਦਰ ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਐਸ਼ ਔਰ ਮਾਰਕਾ ਵਜੂਦ ਮੇ ਬਦਰ ਹੁਨੈਨ ਵੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦੇ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਵੀ ਸਮਝਣੀਆਂ ਨੇ ਬਾਤਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹੁਣ ਮਲ ਕਾਦਰ ਨੇ ਬੜੀ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਕੀ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਨਾਬ ਲੋਕ ਪੈਸੇ ਦੇ ਰਹੇ ਗੋਲੀ ਤੋਂ ਵੀ ਪਏ ਸੀ ਇਹ ਲੰਗਰ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਲੋਕ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਨੌਜਵਾਨ ਇੱਥੇ ਜਨਾਬ ਆਇਆ ਵੇਚਣ ਵਾਲਾ ਤੇ ਸਾਰੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਖਰੀਦ ਲੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਛੁਪ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿਤੇ ਕਾਲਾਨਾ ਵੇਖ ਲੱਗਣ ਕਿ ਮੈਂ ਖਰੀਦ ਲਿਆ ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇਹ ਨੇਕੀ ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਇੰਝ ਮੈਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਾ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਜਜ਼ਬਾਤ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਦਰੋ ਕੀਮਤ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ ਚੱਲੋ ਐਵੇਂ ਥੋੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਕ ਸਾਂਸ ਦੀ ਵੀ ਕੀਮਤ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਸਾਂਸ ਦੀ ਕੀਮਤ ਪੈਣੀ ਨਾ ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਗੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਹਜ਼ੂਰ ਬੁਲਾਉਣ ਕੇ ਬੁਲਾਏ ਉਹ ਠੰਡੀਆਂ ਰਾਤੀ ਫੈਜ਼ਾਬਾਦ ਦੇ ਰੋਡ ਤੇ ਲੇਟਣ ਵਾਲਾ ਕਿਹੜਾ ਸੀ ਆਤਾ ਉਹ ਬੜੇ ਉੱਤੇ ਬੜੇ ਕਰੀਮਨ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਕਰੀਮ ਹੈ ਉਹ ਸਰਵਰ ਕੇ ਲਿਖਾ ਹੁਆ ਹੈ ਦਰ ਪਰ ਜਿਸੇ ਲੈਣੇ ਹੋ ਤੋ ਆਲਮ ਉਹ ਉਮੀਦਵਾਰ ਆਏ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਮਝ ਆਈ ਨਾ ਬਾਤ ਹਾਂਜੀ
وہ تو اتنی بڑی بارگاہ ہے اعلی حضرت بریلی فرمانے قیامت والے دن نا کئی لوگوں کو جنت کی جدو انعامات ملن گے نا تو کہیں کہ فقیر تو اس قابل نہیں تھا تو اعلی حضرت فرمانے اتنا عجب بلندی ہے جنت پہ کس لیے دیکھا نہیں کہ یہ بھیک کس اونچے در کی ہے تصور بھی پتا نہیں کر سکتا کیوں ہاں جی آلہ حضرت کی فرمان کیوں شاہ ہو خواب میں دیکھی کبھی یہ چیز آج جھولیوں میں جو گدایا نے کر کے نرم بستر سے جذباتی لوگ یہ پتا لگ جائے گا قدر یوسف کا معلوم ہوا بھائی مصر گیا قدر نبی کا معلوم ہو سی قبر گیا اس دن پھر کی بات آج نے ان کی بنا شفیع حاکم و مختار مان ان کو دنیا میں قیامت میں یہ سب کچھ دیکھ کر مانا کیا مانا وہ جانے خبر ہے اور ہر خبر ہے ان سے وابستہ ارے وہ بے خبر انہیں بے خبر مانا تو کیا مانا جتنی سیکورٹی فورسز ہیں سارے میرا پیغام ہے کہ کبھی بول کے بھی ان عمل کے چیز کا رخ نہ کرنا ہاں یہ میں پیغام اندر دی ایمانی کیفیت نال دے یہ ماما کے غلام بالکل ایڈی وڈی قربانی دیں کہ دنیا کا رخ بدل جائے کہ تو بالکل کسی غلط رپورٹاں دیتیاں کہ او ہر دور کے جو ٹٹو ہوندے ہاں انہاں ٹٹواں دی گل نہ منو جس نو حقائق دا نہیں پتہ خود آ کے تے بیس بدل کے حقائق ویکھے ہاں تے پھر انہاں دے جذبات بھی ویکھے تے احساسات بھی ویکھے ہاں جی میں 12 سال تقریر نہیں کیتی ڈرامے بھی نہیں کیتے سچی گل کرتی میں کوئی بھی گل نہ کری میں مجبوری ہے دھکے بنایا جو میں گل کرنی پہ اب جو آپ دل میں سوچ رہے ہیں کیا کیفیت ہے بھوک لگی ہے پیاس لگی ہے رات کی بھی گزرنی کمبل کوئی نہیں فلاں ہے اس ساری کیفیات حضور نے یہ بھی پتا کہ لوڑ کیڑی ہے جو بس بس دل کے لیا نال کیوں جی اور گل ہے تو نا خان دے انہوں تو سمجھ کے نہیں نا ہن تسی یہ کہنا ہے جب تقریر ساری مک جان بھائی نبی جانے یا فیض آباد جانے یہ تو کہتے ہیں نا قبر جانے یا نبی جانے اگر جی جی میں گل یہ کر رہا ہوں وہ میں پیچھے پہ سی میں لوگوں کی سنتا سی بڑے بڑے جا کے مجمے ہوئی میں سٹیجوں کی بڑے بڑے لوگوں کی جا کے سن رہے سی گل کیون کرتے مقابلے کیون ایت کیون پڑی یہ بیٹھے کیون یہ گل کر کے ہاتھ کتنے تک چایا ہاتھ کتنے تک رکھا پھر اگلا کھنگے کیون میں 12 سال لوگوں کو دیکھ دیا
ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਇਹ ਬੱਚੇ ਹੈ ਉਹ ਕੋਈ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਜਾਣਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਪਕੋ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂ ਦਿਲ ਕੇ ਲਿਆ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਜੀ ਬੈਠੂ ਬਸ ਬਾਤ ਕਰ ਇਹ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਤਬੀਅਤ ਆਏਗੀ ਨਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਫਿਰਨ ਹਾਂਜੀ ਸਿੱਧੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾਨ ਸਾਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕੋਲ ਬੱਚੋ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਆਏਗੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਣਾ ਕੇ ਚੁੱਪ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਹੱਥ ਕੱਟੇ ਹੋਵੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਯਾਰਾਂ ਜ਼ਖਮ ਹੋ ਤਲਵਾਰਾਂ ਦੇ ਹੋਰ ਨਾਲ ਤੇ ਮਾਈ ਨਾ ਕਿਹਾ ਵੱਲਾ ਮਾਰ ਵਾਲੇ ਕੈਫੀਅਤ ਤਾਰੀ ਕੀਤੀ ਤੇ ਫਿਰ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਠਹਿਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਪੱਕੀ ਤੌਰ ਨਾਲ ਬਾਤ ਤਾਜ ਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਲਓ ਜੀ ਅੱਜ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਉਸ ਤੇ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਕਲੰਦਰ ਲਾਹੌਰੀ ਦੇ ਜ਼ਬਾਰ ਖੁਦ ਬਜੂਏ ਮਨ ਗੁਹਰ ਦੇ ਮਤਾਏ ਮਨ ਬਕੋਹ ਕਸ਼ਤ ਕਰ ਦੇ ਇਲਮ ਨ ਕਸ਼ੂ ਆ ਤੂਫਾਨ ਕੇ ਦਾਦੀ ਮਰਾ ਸ਼ੋਰੇ ਦੇ ਤੂਫਾਨ ਨੇ ਗੁਜ਼ਰ ਇਕਬਾਲ ਖੁਦ ਮੰਗਿਆ ਇਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਹਜ਼ੂਰ ਆਪਣੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਸਮੁੰਦਰ ਤੁਹਾਡੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਦੇ ਦੇ ਇਲਮ ਨ ਕਸ਼ੂ ਆ ਤੂਫਾਨ ਕੇ ਦਾਦੀ ਹਜ਼ੂਰ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਨੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਖੋਲਿਆ ਮਰਾ ਸ਼ੋਰੇ ਦੇ ਤੂਫਾਨ ਨੇ ਗੁਜ਼ਰ ਦੇ ਇਹ ਤੂਫਾਨ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਦਿਓ ਕਿ ਡੀ ਚੌਕੀ ਚ ਬੈਠੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਇਕਬਾਲ ਗੱਲ ਕੀ ਕਰ ਗਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਕਬਾਲ ਦਾ ਮੌਜੂਦ ਕੌਣ ਲੰਬਾ ਹੈ ਵੈਸੇ ਇਕਬਾਲ ਫਿਰ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੈਯਦ ਹਜਵੇਰ ਮਖਦੂਮ ਉਮਨ ਔਰ ਮਰਕਦ ਪੀਰ ਸੰਜਰ ਰਾਹ ਹਰਮ ਔਰ ਖਾਕੇ ਪੰਜਾਬ ਅਜ਼ਮਿਓ ਜ਼ਿੰਦਾ ਗਸ਼ਤ ਔਰ ਸੁਬਹੇ ਮਾ ਅਜ਼ਮਿਹਰੇ ਤਾ ਬਿੰਦਾ ਗਸ਼ਤ ਬੰਹਾਏ ਕੋ ਸਾਰ ਅਸਾਂ ਦੀ ਸੇਖ ਦਰ ਜ਼ਮੀਨ ਹਿੰਦ ਤੁਖ ਬੇ ਸੈਤਾਰੇ ਆਦੇ ਫਾਰੂਕ ਅਸ ਜਮਾਲ ਅਸ਼ਤਾਜ ਸ਼ੁਦ ਹੱਕ ਦੇ ਹਰਫੇ ਉਹ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ਾ ਸ਼ੁਦ ਪਾਸਬਾਨੇ ਇੱਜ਼ਤ ਉਮਲ ਕਿਤਾਬ ਪਾਸਬਾਨੇ ਇੱਜ਼ਤ ਉਮਲ ਕਿਤਾਬ ਫਿਰ ਹੋਇਆ ਕਿ ਅਜ਼ ਨਿਗਾਹਸ਼ ਖਾਨਾਏ ਬਾਤਲ ਖਰਾਬ ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਹਜ਼ੂਰ ਕੋਲ ਉਹ ਨਿਗਾਹ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਜਿੱਧਰ ਵੇਖਿਆ ਲੋਕ ਲਾ ਲਾ ਇਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਲਾ ਲਾ ਇਲਾਹ ਆਸ਼ਿਕ ਹਮ ਕਾਸਿਦ ਹਾਂਜੀ ਆਸ਼ਿਕ ਹਮ ਕਾਸਿਦ ਤਿਆਰ ਇਸ਼ਕ ਅਜਬੀਨ ਆਸ਼ਕਾਰਾ ਅਸਰਾਰ ਇਸ਼ਕ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਵੀ ਸਨ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਜਿਹਨੇ ਵੇਖੀ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਲਾ ਲਾ ਇਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਲਾ ਲਾ ਇਲਾਹ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਵੇਖ ਕੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਇਹ ਆਪੂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਭੇਜਿਆ ਕਲੰਦਰ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਇਕਬਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਇਹ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਸਵੇਰੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋਈ ਬੱਚੀ ਕੀਤੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸਿਰਫ ਇਤਨਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾ ਹੁਣ ਖਤੀਬ ਉਲ ਇਸਲਾਮ ਆਪਣੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਪਿਸ਼ਾਬਪੁਰ ਜਨਾਬ ਘੋੜਾ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਮੈਦਾਨ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਚਮਨ ਰਹਿ ਜਾਏਗਾ ਬਸ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਕਾ ਬੀਨੇ ਹਸਨ ਰਹਿ ਜਾਏਗਾ ਸਭ ਸੜਕ ਪੇ
نکل گئی ہے تم لوگوں نے پرچہ قبلہ میر المجاہدین کے نام پہ دیا ہوا تو دکھا دیا لیکن لالا موسیٰ میں اپنی گاڑیوں کے نیچے جو غریب کا بچہ روند کے چلے گئے ان کے خلاف پیار نہ ہوئی اس پہ تم لوگوں کی زبانیں پھٹ گئی ہوش کرو تیرے قلم کا ایک ایک حرف ظالم قیامت کے دن تیرے نام اعمال میں رکھا جائے گا ایک شرابی بدماشی کر کے گئے میں نے پارٹی چھوڑ دی میں نے سیاست چھوڑ دی سارے چینل لگے ہوئے آج کی سب سے بڑی خبر ہو گئی اور ایک بدماش سرداری سے ہٹ گیا وہ بڑی خبر ہو گئی اور حضور کی ختم نبوت کے تاج کو بدماش ہو لیا آ کے جناب اعلی اپنی ناپاک حرکتوں سے اس کے ساتھ گستاخیوں پہ ادبی کرنے کی کوشش کی حلف نامے کو اقرار نامے میں بدلنے کی جسارت کی اس کے رد عمل میں نکلنے والے لاہور سے اسلام آباد تک آنے والے لاکھوں شاک نظر نہ آئے یہاں بیٹھے ہزاروں شاک سردی میں بیٹھے نظر نہ آئے سن لو لوگو اگر تمہاری نظر میں یہ بڑی خبر نہیں آئے ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کل جمعے کے بعد پورے پاکستان کو اعتکاف میں بٹھائیں گے ہر جگہ ہے میرے پاس وطن ذرا اعتکاف کر لے لا اللہ اللہ کی صدائے سن لے اے میرے پاس وطن ذرا ٹھہر اپنی رفتار کو کم کر لے لبیک یا رسول اللہ کی صدائیں سن لے تیرے اوپر احتجاج کے نام پہ فحاشی پھیلانے والے اور ہوں گے لیکن تیرے اوپر احتجاج کے اوپر بھی لبیک کے نعرے لگانے والے آ جائیں اور یہ کہنے کے لیے آئے کہ یہ مت سوچنا تمہاری لاٹھی اور آنسو گیس سے ہم بھاگ جائیں گے ہمارے آنسو تمہاری گیس سے نکلنے والے نہیں ہیں آنسو عشق رسول میں نکلنے کے عادی ہیں یہ ذہن میں رکھ لو تمہاری لاٹھیاں ہمارے قدموں کو متزلزل نہیں کر سکتی یہ قدم وہاں سے چل کے بھی حضور کے لیے آئے یہ یاد رکھنا اس زبان سے آخری جملہ بھی مرتے وقت نکلے گا تو یہی ہوگا لبیک میڈیا والوں خاص طور پہ آپ لوگوں نے دینا کہ یاد رکھنا اپنے بڑے بڑے میرے خطاب سنے ہوں گے ایک وہ خطاب کیا تھا میں نے زندگی کا آخری خطاب سمجھ کے جو ڈی چوک میں گئے تھے ہر کتنا استاد گرامی نے فرمایا تھا اب تم نے فورس کی طرف نہیں دیکھنا اب تم نے سیدھی نگاہ کر کے حضور کی طرف توجہ کر کے بات کرنی ہے وہ میں نے زندگی کا آخری کتاب سمجھ کے بات کی تھی ایک کل یہاں پہ ختم نبوت کے عظیم ختم نبوت کانفرنس کے موقع پہ جناب اعلی قبلہ امیر المجاہدین کے عظیم کتاب سے قبل میں اپنی گزارشات پیش کروں گا اور میں بڑا دعویٰ تو نہیں کرتا لیکن اتنا ضرور کروں گا بات آپ نے بڑی تقریریں سنی ہوگی شاید ایسی تقریر آپ کبھی سن نہ سکے جس نے سننا ہو اسلام آباد والا ہو پنڈی والا پٹھار والا ٹیکسرا والا اٹک والا کوشش کرنا کہ یہاں 11 بجے تک پہنچ جانا کہ ایسا نہ ہو کہ پھر کہنا سپیکر کی آواز دور ہو گئی بندے زیادہ آ گئے میں کہنا چاہتا ہوں ٹائم سے آنا اور یہ میرا دل مان رہا ہے آپ نے قبلہ امیر المجاہدین کے بھی بڑے خطاب سنے ہو گئے لیکن جو قبلہ نے کل بات کرنی ہے قیامت تک اسلام آباد بھی یاد کرتا رہے گا قیامت تک فیض آباد بھی یاد کرتا رہے گا کہ محمد عربی کے نوکر آئے
آئے تھے جو بات کی تھی وہ کر کے دکھائی ہے نہ انہیں سردی کی شدت بھگا سکی ہے نہ شامیانوں کی کمی بھگا سکی ہے نہ پردیس بھگا سکا یہ جتنی مصیبتیں پڑتی گئی ہے ان کے نعرے میں شدت آتی گئی ہے تاجدار ختم نبوت بڑی خبر اگر ایسی ہوتی ہے تو بڑی بھی خبر بنا کے دکھائی جائے گی کیونکہ سب فنا ہو جائے گے کافی لیکن حشر تک اور سنو اسلام آباد والا سنو پنڈی والا سنو پاکستان والا کتنے کام پڑ جاتے ہیں جب حکمران آپ کو روکتے ہیں تب آپ کی زبان نہیں کھلتی ہے جب میچوں کے لیے رستے بند ہوتے ہیں تب آپ کی زبان نہیں کھلتی ہے یہ تمہارے ایئرپورٹ کے اوپر کئی بار میرے ساتھ ایسا ہوا ہمارے رستے روکے گئے پوچھا کیا مسئلہ ہے امریکہ کا سفیر گزر رہا ہے فلاں کا جناب اعلی باشندہ گزر رہا ہے امریکیوں کے کتے کی خاطر رستے میں کتنے ایمبولینسوں میں بیٹیاں مر گئی تب آپ کی زبان نہ کھلی ہے مسلمان ہم اپنے کیا تو غیروں کے بچوں کے بھی محافظ بن کے آئے ہیں یہ تہمت لگانے سے پہلے تم لوگوں کو موت کیوں نہ آئی یہ تہمت لگانے سے پہلے کہ ان لوگوں کی وجہ سے بچہ مر گیا سنائے بدماشو تم لوگوں نے تو چار دن مین رستہ ہی بند کر دیا تم لوگوں نے تو رستے پہ دکان بھی نہ کھلنے دی یہ حضور کے نوکر ہیں یہاں کوئی بلٹ پروف نہ جیکٹ ہے نہ یہاں پہ جناب اعلی کوئی کنٹینر ہے بلٹ پروف نہ بم پروف گاڑیاں نہ شکاری کتے پھر بھی تم لوگ ہم سے باتیں کرتے ہو کہ ہم نے تمہیں تکلیف دی ہو اللہ کی قسم ہم نے کوئی تکلیف نہیں دی ہم تمہیں سمجھانے کے لیے آئے ہیں اس مسئلے کی حساسیت کو سمجھو اگر کرکٹ والوں کے لیے چار چار دن رستے بند ہو سکتے ہیں اللہ کی قسم ان کھلاڑیوں کی جان اتنی قیمتی نہیں جتنا محمد عربی کے غلاموں کا ایمان قیمتی ہے دینا چاہتے ہیں پاکستان کے وہ تمام بڑی شہرائیں کل بند ہوں گی لہٰذا ہم ٹرانسپورٹر بھائیوں سے بھی کہتے ہیں آپ وقت سے پہلے پہلے جناب اعلی جمعے سے پہلے پہلے جو کام نمٹانے ہیں نمٹا لو اس کے بعد آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہو جاؤ اور حکومت کو بتاؤ یہ مسئلہ اکیلا لبیک والوں کا نہیں ہے ٹرک والا بھی ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے ویگن والا بھی ساتھ کھڑا ہے ٹرالے والا بھی ساتھ کھڑا ہے سائیکل والا بھی ساتھ کھڑا ہے موٹر سائیکل اور کار والا بھی ساتھ کھڑا ہے اور یہی کہہ رہا ہے جن بدماشوں نے ختم نبوت کے خلاف سازش کی ہے ان کمینوں کو ان پر نکال باہر کیا جائے اور حضور کی بات کی جائے کیونکہ بلے تیر اور نون میں نہیں رہنا لیکن لجپالا کا کے قانون میں صدا رہنا ہے کیونکہ سب فنا ہو حشر تک نعت حضرت کا زمانوں پر رہ جائے گا بس رسول اللہ کا دین حسن مصطفیٰ شمع بزم میں ہے نا
رحمت کو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہلا ڈال دی کر انشاءاللہ اللہ خادم سے بہت بہت شکریہ.